باب توريث دور مكة وبيعها وشرائها. باب توريث میراث بننا، دور مکہ مکہ کے گھروں کا یعنی مکہ کے گھروں کی وراثت، وبیعها اور ان کا بیچنا، وشرائها اور ان کا خریدنا، وان الناس فی المسجد الحرام اور یہ کہ مسجد حرام میں لوگ، سواء ان سب برابر ہیں، خاصتاً خاص طور پر یعنی مسجد میں، لقوله تعالی اللہ تعالی کے فرمان کے مطابق، ان الذین کفروا بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، ویصدون عن سبیل اللہ اور وہ اللہ کے راستے سے روکتے ہیں، والمسجد الحرام اور مسجد حرام سے روکتے ہیں، الذی وہ جو، جعلناہ بنایا ہم نے اس کو، للناس سواء لوگوں کے لیے برابر، العاکف فیہ اس میں رہنے والا، والبادی اور باہر سے آنے والا، ومن یرد فیہ بالحاد اور جو کوئی اس میں الحاد کا ارادہ کرے، بظلم ظلم کے ساتھ، نزقہ من عذاب علیم ہم اس کو دردناک عذاب میں سے چکھائیں گے یعنی اس کا مزہ چکھائیں گے. البادی، البادی کا معنی ہے الطاری یعنی باہر والا، معکوفن یعنی العاکف فیہ، یہ اصل میں معکوف اس کا مفعول ہے، معکوفن محبوسن یعنی جو وہاں پر رہتا ہو. اقفا کا معنی ہوتا ہے جم کی کسی جگہ پر بیٹھنا اور جم کر عبادت کرنا، اور اسی سے پھر اعتکاف ہے یعنی اپنے آپ کو حبس کر لینا. یعنی یہ باب ہمیں کیا بتاتا ہے کہ مکہ کے گھروں کی خرید و فروخت جو ہے وہ جائز ہے اور وراثت میں اس کی تقسیم بھی جائز ہے، اور یہ بات قرآن پاک کے حکم کے خلاف نہیں، کیونکہ قرآن پاک میں جو آتا ہے کہ وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں اور لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکتے ہیں اور مسجد حرام سے روکتے ہیں، الذی جعلناہ وہ جس کو ہم نے بنایا، تو یہاں مراد مکہ سارے کا سارا نہیں بلکہ خاص مسجد حرام مراد ہے کہ جس میں باہر سے آنے والوں کے اور وہاں رہنے والوں کے حقوق برابر ہیں. اس آیت کا یہ مطلب نہیں کہ مکہ کے تمام گھروں اور بازاروں اور ہر چیز پر باہر کے لوگوں کے اور وہاں کے مقامی لوگوں کے حقوق جو ہیں وہ برابر ہیں. حدثنا اسبغ قال اخبرنی ابن وہب ان یونس ان ابن شہاب ان علی ابن حسین ان عمرو ابن عثمان ان اسامة بن زید رضی اللہ عنہ انہ قال یا رسول اللہ این تنزل فی دارک بمکہ. اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ این تنزل آپ کہاں اتریں گے یعنی کہاں قیام فرمائیں گے، کہاں تشریف لے جائیں گے، فی دارک بمکہ اپنے گھر پر مکہ میں، یعنی جو آپ کا پہلے گھر تھا مکہ میں، یعنی کیا آپ وہاں رہیں گے جا کر. فقال تو آپ نے فرمایا وَهَلْ تَرَكَ عَقِيلٌ اور کیا چھوڑا ہے عقیل نے کچھ، من ربا ان او دور ان کوئی محلہ یا مکان. وَكَانَ عَقِيلٌ وَرِثَ أَبَا طالب اور عقیل جو تھے وہ وارث ہوئے تھے ابو طالب کے، ان کے بیٹے تھے. هُوَ وَطَالِبٌ وہ اور طالب بھی، ابو طالب کے چار بیٹے تھے، ایک حضرت علی، ایک حضرت جعفر تیار، ایک عقیل اور ایک طالب. تو حضرت علی اور جعفر جو تھے یہ دونوں مسلمان ہو گئے اور ہجرت کر کے مدینہ چلے گئے، لیکن عقیل اور طالب پیچھے مکہ میں رہ گئے اور ابو طالب کی وفات کے بعد یہ ان کے وارث بنے. تو اب جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں جا رہے تھے حج وغیرہ کے لیے، تو حضرت اسامہ نے پوچھا جو حضرت زید ان کے منہ بولے بیٹے کے بیٹے تھے کہ وہاں پر آپ کا قیام کہاں پر ہوگا، آپ کہاں ٹھہرنا چاہیں گے، اپنے اسی گھر میں جہاں آپ پہلے رہتے تھے. تو آپ نے فرمایا کہ عقیل نے وہاں کیا چھوڑا ہوگا، یعنی سب کچھ بیچ کے ختم کر دیا، اب وہ گھر ہمارا کہاں. ولم یرث جعفر ولا علی رضی اللہ عنہما شیئن اور حضرت جعفر اور حضرت علی کو ورثے میں سے کچھ نہ ملا، لأنهما كانا مسلمين کیونکہ وہ دونوں مسلمان تھے، وكان عقيل وطالب كافرين اور عقيل اور طالب جو تھے وہ دونوں کافر تھے. فكان عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ يقول اسی لیے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کہا کرتے تھے، لا يرث المؤمن الكافر نہیں وارث ہو سکتا مسلمان کافر کا یا مؤمن کافر کا. قال ابن شہاب، ابن شہاب کہتے ہیں وَكَانُوا يَتَأَوَّلُونَ اور وہ تعویل لیتے تھے یا بات کا مطلب نکالتے تھے، کہاں سے؟ قول اللہ تعالی اللہ تعالی کے فرمان سے، ان الذین آمنوا وہاجروا بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے ہجرت کی، وجاہدوا بأموالهم وأنفسهم فی سبیل اللہ اور اپنی جانوں اور مالوں سے اللہ کے راستے میں جہاد کیا، والذین آووا اور وہ لوگ جنہوں نے پناہ دی، ونصروا اور مدد کی یعنی انصار
اولئک یہی لوگ بعضہم بعض ان میں سے اولیاء دوست ہیں بعض ان بعض کے، یعنی وہی ایک دوسرے کے دوست ہوں گے یا وارث ہوں گے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ جو لوگ مسلمان ہو جاتے، ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آ جاتے، تو ان کا تعلق اور رشتہ اس وقت انصار کے ساتھ قائم ہو جاتا اور اپنے اصل خون کے رشتوں سے ان کا تعلق جو تھا وہ کٹ جاتا، جس کے نتیجے میں جو بھی مسلمان ہو جاتا اس کے مسلمان ہونے کی وجہ سے وہاں پر جو پیچھے اس کے کافر رشتہ دار مکہ میں رہتے وہ اس کا مال وغیرہ سمیٹ لیتے تھے، اور اس کے برعکس جو مسلمان مدینہ میں چلے جاتے تو مدینہ میں جانے کے بعد ان کا رشتہ ایک طرح سے انصار کے ساتھ قائم ہو جاتا تھا۔ تو یہ آیت جو ہے یہ شروع اسلام میں جب ہجرت ہوئی تھی یہ بات نازل ہوئی، اور یہ بتایا گیا کہ مسلمان جو ہیں وہ کافر کے وارث نہیں ہوں گے، بلکہ مسلمانوں کی رشتہ داری اور دوستی اور تعلق جو ہے وہ مدینہ کے انصار کے ساتھ ہوگا۔ لیکن اس کے بعد ایک اور آیت نازل ہوئی جس میں آتا ہے کہ وہ اولو الارحام بعضہم اولا ببعض، کے جو رشتہ دار ہیں یا خون کے رشتے ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہیں۔ اس کی روح سے پھر مہاجرین جو تھے وہ انصار کے وارث تو نہیں ہوئے، لیکن یہ حدیث لانے کا مطلب دراصل کیا ہے، وہ یہ ہے کہ مکہ کے گھر جو ہیں وہ وراثت میں ایک دوسرے کو جا سکتے ہیں، خواہ اس دور میں کافر کافروں کے وارث ہوتے تھے، لیکن بعد میں بھی اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ایسا قانون دیا ہو جس کی روح سے ان گھروں کی یا وہ مال اور ملکیت جو مکہ میں لوگوں کی تھی اس میں کسی قسم کی کوئی کمی واقع ہو۔ باب نزول النبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ، تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مکہ میں اترنا، قیام فرمانا۔ حدثنا ابو الیمان اخبرنا شعیب عن الزہری قال حدثني ابو سلمة ان ابا هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حين اراد قدوم مكة، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ آنے کا ارادہ کیا تو کیا فرمایا، منزلنا غدا، ہمارا قیام کل، انشاء اللہ بخیف بنی کنانہ، یعنی خیف بنی کنانہ میں ہوگا، حیث تقاسموا علی الکفر، جہاں پر انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ قسمیں کھائی تھی یا عہد کیا تھا کفر پر۔ یعنی آپ کہاں پر اترے مکہ میں آ کر، خیف بنی کنانہ میں۔ حدثنا الحمیدی حدثنا الولید حدثنا الاوزاعی قال حدثنی الزہری عن ابی سلمۃ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من الغد یوم النحر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من الغد یعنی کل میں سے، یوم النہر ہے، وہو بمنا، اور وہ منا میں ہوگا، نحن نازلون غدا بخیف بنی کنانا، ہم اترنے والے ہیں کل، کہاں پر، خیف بنی کنانا میں، حیث تقاسمو، جہاں پر انہوں نے قسمیں کھائیں، علی الکفر، کفر پر، یعنی بذالک، آپ کا مطلب اس سے تھا، المحسب، محسب کا مقام، محسب جو ہے اس کا جو روٹ ہے، ہے سواد بے، حسب کہتے ہیں کنکری کو، پتھر کو۔ قرآن پاک میں ایک آیت آتی ہے نا کہ انتم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم، کہ تم اور جن کی تم عبادت کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر، وہ جہنم کا ایندھن بنے گے، ایک طرح سے پتھر بنے گے۔ تو یہ پتھر مارنے کی جگہ کون سی ہے، منا، تو خیف بنی کنانہ سے مراد منا کا مقام ہے، جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام فرمایا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر نزول فرمایا، وذالک ان قریشن و کنانہ تحالفت علی بنی ہاشم و بنی عبد المطلب او بنی المطلب، اور آپ نے یہ کیوں فرمایا کہ تقاسم علی الکفر، قصہ یہ ہے کہ قریش جو تھے اور کنانہ، انہوں نے کیا کیا، تحالفت، قسم کھائی، کس کے اوپر، علی بنی ہاشم، بنو ہاشم کے خلاف، و بنی عبد المطلب، اور بنو عبد المطلب کے خلاف، او بنی المطلب، یا بنو مطلب کے خلاف، کس بات کی قسم کھائی، اللہ یو نا کہ ہو ہم، کہ وہ ان سے نکاح نہ کریں گے، ولا یو با یو ہم، اور ان سے خرید و فروخت نہ کریں گے، حتی یسلمو الیہم النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں تک کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے سپرد نہ کر دیں۔ یعنی جب آپ نے اسلام کی دعوت دی تو عرب جاہلیت کی رواجی خاندانی حمایت کی بنا پر بنو ہاشم اور بنو مطلب یا بنو عبد المطلب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پناہ دی، باوجود اس کے کہ وہ مسلمان نہیں تھے۔ تو اس پر جو دوسرے قبیلے تھے قریش اور کنانہ کے، انہوں نے ان کے ساتھ ایک طرح سے دشمنی پیدا کر لی اور کہا کہ ہمارا تمہارا بائیکاٹ ہے، جب تک کہ تم کیا نہ کرو،
حضور کو ہمارے حوالے نہ کر دو. وقال سلامۃ ان عقیل و یحیٰ بن الضحاک عن الاوزاعی اخبرنی ابن شہاب وقال بنی ہاشم و بن المطلب قال ابو عبداللہ بن المطلب اشبہ, کہ بن المطلب لفظ جو ہے یہ زیادہ درست معلوم ہوتا ہے. کہا جاتا ہے کہ یہ ایک تحریری معاہدہ ہوا تھا اور اس کے بعد اس کو خانہ کعبہ میں لٹکایا گیا تھا. یہ ایک طرح سے قطع تعلقی کا معاہدہ تھا, اور کہا یہ جاتا ہے کہ اس معاہدے کو دیمک چاٹ گئی تھی اور صرف وہ جگہ بچی تھی جہاں پر لفظ اللہ لکھا ہوا تھا, اور اس بات کی اطلاع حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو طالب کو دی اور انہوں نے قریش کو کہا کہ جا کے تم دیکھ لو کہ ایسا ہی ہوگا. یعنی آپ نے ایک طرح سے پیشن گوئی کی اور وہی ہوا, اور یہ دیکھ کر وہ حیران رہ گئے, اور یہ ایک بہت بڑی نشانی تھی لیکن انہوں نے نہیں مانی, اس لیے کہ جب دل ٹیڑھا ہو جائے تو اس طرح کی کوئی بھی چیز انسان پہ اثر نہیں کرتی. یہی وجہ تھی ان کے کفر اور عناد کی. باب قول اللہ عز و جل, اللہ تعالیٰ کا فرمان, و اذ قال ابراہیم رب اجعل هذا البلد آمنا, اور جب ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی رب اجعل هذا البلد آمنا, کہ اے رب اس شہر کو امن والا بنا دے, وجنبنی, اور بچا مجھ کو, و بنی, اور میری اولاد کو, ان نعبد الاصنام, کہ ہم بتوں کی عبادت کریں. رب, اے رب, انہن, بے شک انہوں نے, کنہوں نے, ان بتوں نے, ادللنا, گمراہ کر دیا, کثیر من الناس, بہت سے لوگوں کو, فمن تبعنی, تو جو کوئی میری پیروی کرے, فإنہ منی, تو بے شک وہ مجھ سے ہے, ومن اسانی, اور جو میری نافرمانی کرے, فإنک غفور الرحیم, تو بے شک آپ غفور الرحیم ہیں. ربنا, اے ہمارے رب, انی اسکنت, بے شک میں نے بسایا, من ذریتی, اپنی اولاد میں سے, بوادن, ایک وادی میں, غیر ذی زرع, جو غیر زرعی ہے, یعنی کچھ نہیں اگاتی, زراعت کے قابل نہیں, اندہ بیتک المحرم, تیرے محرم باعزت گھر کے قریب. ربنا لیقیم الصلاۃ, اے ہمارے رب, تاکہ وہ قائم کرے نماز کو, فاجعل افئدۃ من الناس, تو کر دے لوگوں کے دلوں کو, تہوی الیہم, کہ ان کی طرف مائل ہوں, ان سے محبت کریں. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہی اس شہر کو آباد کیا اور اپنی اولاد کو بسایا اور ان کے لیے دعائیں مانگی, جس کا اور جگہ پر ذکر آتا ہے کہ اللہ ان کو پھلوں میں سے رزق عطا کر. ساتھ ہی یہ بھی بتا دیا کہ جو بھی فرما برداری کرے گا وہی دراصل میری اولاد ہے, یہ میری نسل ہے, اور جو نافرمانی کرے گا تو خواہ اس کا خونی رشتہ مجھ سے ہو بھی کیوں نہ, لیکن میں اس کو اپنے سے منسوب نہیں کرتا. ومن اسانی, اور جو میری نافرمانی کرے, میری نافرمانی سے مراد یہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس طریقے کی تھی کہ جو وہ یکسو ہو کر دین حنیف پر تھے, یعنی شرک سے بیزار. یہ نہیں کہا کہ اللہ تو ان کو سزا دے, بد دعا نہیں کی, بلکہ کیا فرمایا, فإنک غفور رحیم, آپ خود غفور رحیم ہیں جو چاہیں ان کے ساتھ معاملہ کریں. اور پھر آپ دیکھیں کہ یہ عرض کرتے ہیں کہ اللہ میں نے اس بے آباد وادی میں تیرے گھر کے پاس اپنی اولاد کو لا بسایا ہے, اور میری خواہش یہ ہے, میری تمنا یہ ہے کہ وہ تیری عبادت کرنے والے ہوں. اور چونکہ انہوں نے بہت بڑی قربانی دی ہے, آپ کو معلوم ہے کہ فلسطین کا علاقہ جو ہے وہ دنیا کا وہ علاقہ ہے جو انتہائی زرخیز اور انتہائی سرسبز, جس کو قرآن میں بھی بار بار کیا کہا گیا کہ الذی بارکنا حولہ, جس کے ارد گرد کو ہم نے برکت عطا کی ہے. تو اس ساری زرخیزی کے اندر سے نکال کر اپنی اولاد کو لے آنا مکہ جیسے بنجر علاقے میں, تو یہ ایک بہت بڑی قربانی تھی. آپ دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہجرت کی تھی مدینہ کی طرف. یہ ہجرتیں متعدد ادوار میں ہوتی رہیں. یہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی اولاد کے لیے جس طرح ہر باپ فکر مند ہوتا ہے کہ میرے بچوں کا کیا بنے گا, تو وہ بھی اس لحاظ سے فکر مند ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ جگہ اپنے درشتگی کی وجہ سے اور اپنے غیر زرعی ہونے کی وجہ سے لوگوں کے لیے قابل توجہ نہ ہو. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی اولاد کے لیے دعا مانگتے کہ یا اللہ جو لوگ یہاں پر بسیں ان کے لیے لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا کر دے, اور اس گھر کی محبت بھی پیدا کر دے کہ لوگ یہاں پر چوک در چوک آئیں. اور اب بھی آپ دیکھیں کہ دنیا کے کسی بھی تاریخی اور تفریحی اور دلچسپی کے مقام سے بڑھ کر وہاں پر لوگوں کی توجہ ہوتی ہے. آپ کوئی بھی جگہ جب ایک دفعہ دیکھ لیتے ہیں تو دوبارہ وہاں جانے کو دل نہیں چاہتا, لیکن اللہ کا گھر ایک ایسی جگہ ہے, حالانکہ وہ بھی ایک نارمل پتھروں اور مٹی اور ان تمام چیزوں سے مل کر بنا ہے, اور اس کے اوپر جو کپڑا ڈالا ہوتا ہے وہ بھی انسانوں ہی کا بنایا ہوا کپڑا ہے, لیکن اس کے باوجود ایک دفعہ دیکھنے کے بعد, یعنی جب تک نہیں دیکھا ہوتا تو بھی شوق ہوتا ہے, اور جب ایک دفعہ انسان دیکھ لیتا ہے تو پھر وہ شوق کم ہونے کی بجائے یا ختم ہونے کی بجائے مزید بڑھ جاتا ہے.
اور یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، اور حقیقتاً حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کی قبولیت کا مظہر ہے۔ باب قول اللہ تعالی جعل اللہ الکعبۃ البیت الحرام قیاما للناس، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کعبہ کو جو عزت والا گھر ہے بیت الحرام لوگوں کے زندگی کے قیام کا ذریعہ بنا دیا، والشہر الحرام اور حرام مہینوں کو، والہدیہ اور قربانی کے جانور، والقلائدہ اور وہ جن کے گلوں میں پٹے ہیں، ذالک یہ لتعلموا تاکہ تم جان لو ان اللہ یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، وان اللہ بکل شیء علیم اور بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ اب اس آیت کا مطلب کیا ہے کہ اس گھر کو لوگوں کے قیام کا ذریعہ بنایا، ظاہر ہے کہ جس جگہ پر لوگ زیادہ ہوتے ہیں وہاں پر ضروریات زندگی کی کھپت زیادہ ہوتی ہے، اور اس ضروریات زندگی کے استعمال کی وجہ سے پھر کیا ہوتا ہے، وہاں پر اکنامک ایکٹیویٹی بڑھتی ہے، تجارت کو فروغ ملتا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں لوگوں کے لیے ایک زندگی گزارنے کا اس بے آب و گیا صحرا میں سبب بنی۔ پھر اسی طرح حرام مہینوں میں جبکہ آس پاس کے لوگ اچک لیے جاتے تھے، مکہ اور اس کے رہنے والے اور حرم کے اندر رہنے والے جو تھے وہ ہر طرح کی جنگوں اور مصیبتوں اور آفات سے بچے رہتے، جس کے نتیجے میں وہاں پر ہر دم ایک لائف نظر آتی تھی، اور ویسے بھی بیت الحرام اور حرم کا علاقہ جو میکات کے اندر اندر کی جگہ ہے وہ تمام ایسی جگہ ہیں کہ جس میں کسی انسان یا کسی جانور کسی پودے کو نقصان پہنچانے کی بھی اجازت نہیں، اور خصوصاً احرام پہنے ہوئے۔ اور آپ دیکھیں کہ جتنے بھی لوگ وہاں پر آتے ہیں حج اور عمرے کی نیت سے وہ احرام کے ساتھ داخل ہوتے ہیں، گویا ان کی آمد خواہ وہ ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں کیوں نہیں ہوتی، اس کے باوجود وہاں پر امن و امان قائم رہتا ہے، کیونکہ یہ حدود اور یہ پابندیاں اللہ تعالیٰ نے خود قائم کر دی۔ اگر یہ حدود نہ ہوتی تو آپ دیکھیں کہ کسی بھی جگہ پر جب لوگ اکٹھے ہوتے ہیں تو جس طرح کے فسق و فجور اور فساد ہوتا ہے وہ جگہ بھی اس سے پاک نہ رہتی، اور دور جاہلیت میں ایسا ہوتا بھی رہا۔ حدثنا علی بن عبداللہ حدثنا سفیان حدثنا زیاد بن سعد عن الزہری عن سعید بن المسیب عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یخرب الکعبۃ ویران کرے گا کعبہ کو، یخرب خراب جیسے اردو میں ہم بولتے ہیں نا، لیکن ہمارے خراب بگاڑ کو بولتے ہیں جبکہ عربی میں خرابہ ویرانے کو بولتے ہیں، یعنی ویران کر دے گا کعبہ کو، ذو السویقتین ساق کہتے ہیں نا پنڈلی کو، اور سویقہ چھوٹی سی پنڈلی، دو چھوٹی پنڈلیوں والا، من الحبشت حبشی یعنی حبشہ کے علاقے کا ایک ایسا شخص جو بہت چھوٹی فزیک کا ہوگا اور چھوٹی چھوٹی اس کی پنڈلیاں ہوں گی، وہ سبب بنے گا کس کا، کعبہ کی ویرانی کا، اور یہ قیامت کے بالکل قریب ہوگا۔ حدثنا یحیی بن بکیر حدثنا اللیث عن عقیل عن ابن شہاب عن عروہ عن عائشہ رضی اللہ عنہا وحدثني محمد بن مقاتل قال اخبرني عبد الله هو ابن المبارك قال اخبرنا محمد بن ابي حفصه عن الزهري عن عروه عن عائشه رضي الله عنها قالت كانوا يصومون عاشورا، وہ روزہ رکھا کرتے تھے عاشورا کا، قبل ان يفرض رمضان، اس سے پہلے کہ فرض کیا گیا رمضان، یعنی رمضان کے روزے فرض ہونے سے پہلے لوگ عاشورا کا روزہ رکھتے تھے۔ وكان يوما تستر فيه الكعبه، اور یہ وہ دن ہوتا تھا جس میں کعبہ کو ڈھانپا جاتا یعنی ستر کیا جاتا یعنی غلاف بنایا جاتا تھا۔ فلما فرض اللہ رمضان، جب اللہ تعالیٰ نے رمضان کو فرض کر دیا، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من شاء ان یصومہ فلیصمہ، جو چاہے اس دن کا روزہ رکھنا تو وہ رکھ لے، ومن شاء ان یترکہ فلیترکہ، اور جو اس کو چھوڑنا چاہے تو وہ چھوڑ سکتا ہے۔ اس حدیث کو یہاں پر لانے کا مطلب یہ ہے، یعنی کعبہ کی کچھ خصوصیات اور کچھ فضیلتیں بتائی جا رہی ہیں ان تمام آیتوں اور حدیثوں میں، کہ کعبہ کو غلاف پہنانا یہ دور جاہلیت سے جاری ہے، اسلام نے آ کے اس کو ڈس اپروو نہیں کیا بلکہ اس رسم کو باقی رکھا، اور اس سے کعبے کی عظمت ثابت ہوتی ہے اور کعبے کی حرمت، کسی بھی قابل احترام چیز کو ڈھانپا جاتا ہے، اس لحاظ سے عورت بھی قابل احترام ہے۔ حدثنا احمد حدثنا ابي حدثنا ابراهيم عن الحجاج بن حجاج عن قتاده عن عبد الله بن ابي عتبه عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يحجن البيت ولا يعتمرن بعد خروج ياجوج وماجوج،
ابو سعید خدری روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ نے فرمایا لَيَحُجَّنَّ الْبَيْتَ، حج ہوتا رہے گا بیت اللہ کا، وَلَا يُؤْتَمَرَنَّ، اور عمرہ بھی ضرور ہوگا، کب؟ بعد خروج یاجوج و ماجوج، یاجوج ماجوج کے نکل آنے کے بعد بھی. یہ قیامت کی نو نشانیاں ہیں، آپ نے پڑھی ہوں گی قرآن پاک کی تفسیر میں کہ وہ دھواں اٹھے گا اور یاجوج ماجوج نکلے گا اور زمین سے ایک جانور نکلے گا. اور بھی نشانیاں ہیں جس میں ایک نشانی یاجوج ماجوج کے نکلنے کی ہے. اور قرآن پاک میں بھی اس کا ذکر آتا ہے کہ وہ من کل حدب ینسلون، کہ ہر بلند جگہ سے وہ نیچے کو اتر آئیں گے، یعنی ایک طرح سے بربادی اور فساد زمین میں پھیلا دیں گے. لیکن ان کے فساد کے باوجود بھی حالات اتنے خراب نہیں ہوں گے. اس کی علامت کیا کہ حج اور عمرہ ابھی جاری رہے گا، ان کا جو ریچ ہے یا اپروچ ہے وہ کعبہ تک نہیں ہوگی کہ وہ اس پہ دخل اندازی کر کے حج کو بند کریں. تابعہ ابان و عمران ان قتادہ فقال عبد الرحمن ان شعبہ قال لا تقوم الساعۃ، آپ نے فرمایا کہ نہ قائم ہوگی قیامت، حتی لا یحج البیت، یہاں تک کہ نہ حج کیا جائے بیت اللہ کا، یعنی قیامت کے بالکل قریب بیت اللہ کا حج ختم ہو جائے گا، وہاں پر ایک طرح سے بربادی ہو جائے گی، ویرانی ہو جائے گی. والاول اکثر سمع قتادہ عبداللہ ابن ابی عتبہ و عبداللہ سمع ابا سعید. یہ اجوج اور ماجوج جو ہیں، یہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ان کی کچھ علامات حدیث میں بیان ہوئی ہیں، ان کو سامنے رکھ کر کچھ مفسرین کا خیال ہے کہ یہ ترک یا روسی اقوام میں سے ہوں گے. باب و قسمت الکعبہ، کعبے پر غلاف چڑھانا. کہتے ہیں کہ سب سے پہلے طبہ ہمیری نے، طبہ ہے ہمیر کے بادشاہوں کا لقب، جیسے مصر کے بادشاہوں کا فرعون ہے، اسی طرح طبہ جو ہے یہ ہمیر کے بادشاہوں کا. تو سب سے پہلے جس نے غلاف چڑھایا وہ اسلام سے 900 سال پہلے طبہ ہمیری نے تھا. بعضوں نے اور باتیں بھی بتائی ہیں. حدثنا عبداللہ ابن عبد الوہاب، حدثنا خالد ابن الحارث، حدثنا سفیان، حدثنا واصل ابن الاحدب عن ابی وائل قال جئت الی شیبہ حا وحدثنا قبیصہ حدثنا سفیان عن واصل عن ابی وائل قال جلست مع شیبہ علی الکرسی فی الکعبۃ فقال لقد جلس هذا المجلس عمر رضی اللہ عنہ. سفیان جو ہے وہ واصل سے روایت کرتے ہیں، اور وہ ابو وائل سے، ابو وائل کہتے ہیں کہ میں بیٹھا تھا شیبہ کے ساتھ کرسی پر، کہاں؟ فی الکعبۃ، کعبہ میں. یہ شیبہ کون ہے؟ یہ شیبہ بن عثمان ایک صحابی ہیں، کعبے کی کنجی ان کے پاس تھی اور انہی کی اولاد میں قیامت تک رہے گی. اور آپ نے جب ان کو یہ چابی تھمائی تو فرمایا کہ قیامت تک تمہارے ہاتھ سے کوئی اس کو لے نہ سکے گا، اور آپ کی یہ پیشن گوئی پوری ہوئی اور اب بھی انہی کی اولاد میں ہے. تو چونکہ ان کے ہاتھ میں تھی، جب چاہتے تھے جا کے کھول کے اندر چلے جاتے، بیٹھ جاتے، جو دل چاہے کرے. ابو وائل کہتے ہیں کہ ایک دن میں بھی کرسی پر شیبہ کے ساتھ اندر بیٹھا ہوا تھا. اس کا مطلب ہے کہ کعبہ کے اندر کرسی پر بھی بیٹھا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ ایک صحابی تھے. اور وہ کہتے ہیں کہ لقد جلس هذا المجلس عمر رضی اللہ عنہ، کہ اس جگہ پر حضرت عمر بھی بیٹھے تھے، یعنی اس کرسی پر اگر بیٹھنا ممنوع ہوتا تو وہ نہ بیٹھتے. فقال لقد هممت الا ادا فيها صفراء ولا بيداء، حضرت عمر نے کہا کہ میں چاہتا ہوں یا میں نے ارادہ کیا کہ نہ چھوڑو اس میں زرد اور نہ سفید، مراد ہے سونا اور چاندی، کہ اس میں کچھ بھی میں نہ چھوڑوں، یعنی سب کچھ صدقہ کر دوں، بانٹ دوں. الا قسمت ہو، مگر یہ کہ میں اس کو تقسیم کر دوں. قلت، تو میں نے کہا، کس نے کہا؟ جو راوی ہیں. ان صاحبی کا لم یفعلا، تیرے دو ساتھیوں نے تو ایسا نہیں کیا. دو ساتھی کون ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر. قالا ہما المرآن اقتدی بہما، کہنے لگے ہاں وہی دو شخص تو ہیں جن کی میں پیروی کر رہا ہوں، یعنی میں بھی نہیں کروں گا. باب حدم الکعبہ، کعبے کا گرانا. وقالت عائشہ رضی اللہ عنہا قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یغزو جیش الکعبۃ فیخسف بہم. یغزو یعنی حملہ کرے گا، غزوہ اسی سے ہے، جیش ایک لشکر، الکعبۃ کعبہ پر، فیخسف بہم تو ان کو دھنسا دیا جائے گا، یعنی زمین میں دھنس جائیں گے وہ، جس طرح پہلے اصحاب الفیل کے ساتھ ہوا، ان کو تو پتھر مارے گئے، سنگسار کیا گیا، اور ان کو کیا ہوگا؟ زمین میں دھنسا دیا جائے گا. حدثنا عمرو بن علی، حدثنا یحیی بن سعید، حدثنا عبید اللہ بن الاخنس، حدثنی ابن ابی ملیکہ عن ابن عباس رضی اللہ عنہما عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال کأنی بہ اسود افحج یقلعها حجرا حجرا،
کہ ابن عباس نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ فرماتے ہیں کہ گویا میں دیکھ رہا ہوں ایک کالے شخص کو افحجا جو اکڑتا ہوا چل رہا ہے یقلعہا اسے اکھیڑ رہا ہے حجرن حجرن پتھر پتھر کر کے یعنی کعبے کا ایک ایک پتھر اکھیڑ رہا ہے. چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے بتایا گیا اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو اس کی کوئی خاص شکل بھی دکھائی جاتی ہو کہ اس طرح ہوگا اور پھر آپ اس کو لوگوں کے سامنے اسی طرح تصویر کشی کر کے بتاتے ہیں کہ اس طرح اکھیڑے گا گویا کہ میں اب اس کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ ایک ایک پتھر اس کا توڑ کے گرا رہا ہے. حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب ان ابا هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم نے فرمایا يخرب الكعبه ذو السويقتين من الحبشه. یہ پیچھے بھی گزر چکا ہے کہ کعبہ کو ویران کرے گا چھوٹی چھوٹی پنڈلیوں والا حبشی شخص. ایک اور روایت میں آتا ہے کہ اس کی آنکھیں نیلی ناک چپٹی اور پیٹ بڑا ہوگا اور اس کے ساتھ اور لوگ بھی ہوں گے کعبے کو ایک ایک پتھر اکھیڑیں گے اور اکھاڑ کر سمندر میں جا پھینکیں گے, یہ زمین پہ بھی نہیں چھوڑیں گے. اور کہتے ہیں کہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کے بعد ہوگا جبکہ فساد انتہا درجے کا پھیل جائے گا اور اس کے بعد بس پھر قیامت ہی آ جائے گی. باب ما ذکر فی الحجر الاسود حجر اسود کا بیان. حجر اسود جو ہے اسود کا معنی ہوتا ہے کالا. یہ کعبہ کے مشرقی یعنی ایسٹ کی طرف جو ہے کونا اس میں نصب ہے جس طرف سے سورج نکلتا ہے اور یہ جنت کا پتھر ہے. اور پچھلے دنوں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ڈسکوری چینل پر یہ دکھایا گیا کہ یہ پتھر جو ہے کسی اور پلانٹ کا ہے, زمین سے اس کی کوئی مشابہت نہیں. بہرحال چونکہ وہ جنت کو مانتے نہیں اس لیے اگر مانتے اور ایمان لاتے تو کہہ دیتے جنت ہی کا ہے, سمپل سی بات تھی. بہرحال 1400 سال پہلے ہی بتا دیا گیا. کہتے ہیں کہ یہ بالکل سفید رنگ کا تھا لیکن انسانوں کے گناہوں نے اس کو سیاہ کر دیا. آپ دیکھیں کہ جب انسان گناہ کرتا ہے تو اس گناہ کے جو اثرات ہوتے ہیں وہ انسان کے اندر سے نکلتے ہیں اور وہ دوسرے انسانوں پر بھی مرتب ہوتے ہیں. اسی طرح اگر کوئی شخص نیکی کرتا ہے تو نیکی کی بھی قوت ایسی ہوتی ہے کہ اس کے جو اثرات ہیں وہ انسان کے جسم سے دوسرے جسموں تک منتقل ہوتے ہیں. اب یہ تو جیسے آپ جانتے ہیں چھوٹی چھوٹی باتیں تو بہت آج کل عام ہیں. مثلاً یہ قصہ کہ ہاتھوں سے کھانے سے ہاتھوں کے اندر سے ایسی ریز ہوتی ہیں جو انسان کو ہضم میں مدد دیتی ہیں. کل ہی مجھے کسی نے بتایا کہ ویسٹ میں یہ پروو کیا گیا کہ عورتوں کے بالوں کے اندر سے ایسی ریز نکلتی ہیں جو ڈائریکٹ مردوں کو اپیل کرتی ہیں. جی ہاں, تو میں نے ان سے کہا کہ مجھے اس کی کٹنگ بھیجیں یا کچھ تاکہ میں اچھی طرح اس پہ بات کر سکوں. میری دوست آئی ہوئی تھی تو انہوں نے کہا کہ میں نے خود پڑھا ہے اور خود اس کو ثابت کر رہے ہیں. تو اسی طرح ہر انسان کے اخلاق اور کردار اور اس کی گفتگو اس کے اندر جو قوت یا تاثیر ہوتی ہے دوسرے سے مختلف ہوتی ہے اور اس میں بہت ساری چیزوں کا کمبینیشن ہوتا ہے, کسی ایک چیز کا نہیں, بہت ساری چیزیں. حدثنا محمد بن کثیر اخبرنا سفیان عن الاعمش عن ابراہیم عن عابس بن ربیعہ عن عمر رضی اللہ عنہ انہ جاء الى الحجر الاسود فقبله فقال انی اعلم انک حجر لا تدر ولا تنفع. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا کیا, حجر اسود کے پاس آئے, اس کو چوما, کیا کہا, انی اعلم بے شک میں جانتا ہوں, انک حجر تو ایک پتھر ہے, لا تدر نہ نقصان دے سکتا ہے, ولا تنفع نہ نفع دے سکتا ہے, ولولا انی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور اگر یہ بات نہ ہوتی کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہوتا, یقبلک کہ وہ تم کو چوم رہے ہیں, ما قبلتک تو میں تمہیں کبھی نہ چومتا. ایک اور روایت میں آتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس موقع پہ کہا کہ اس کا بگاڑ اور فائدہ ہے, آپ کہتے ہیں نہیں ہے, ہے, اور وہ کیا ہے کہ قیامت کے دن اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو آنکھیں دی جائیں گی اور وہ ہر اس شخص کو پہچانے گا کہ جس نے اس کو حق کے ساتھ چوما ہوگا اور وہ اس کے حق میں پھر سفارش کرے گا. تو حضرت عمر نے یہ سن کر کہا کہ اے ابو الحسن, جہاں تم نہ ہو وہاں اللہ مجھ کو نہ رکھے, یعنی تم جیسے دوست ساتھ ہوں جو غلطیاں پکڑتے رہیں اور اصلاح کرتے رہیں. یہ بھی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہوتی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو اصل سوچ تھی وہ یہ کہ اگر اس پتھر کو چوما جا رہا ہے تو لوگ اور جگہوں کو بھی اسی طرح جیسے قبروں کے پتھروں کو یا کسی اور چیز کو نہ چومنے لگے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. اور ہم یہاں پر یہ کام اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ نے کیا اور آپ کے اتباع میں اور آپ کے اتباع کے ثواب میں, کیونکہ صحابہ کرام یہ نہیں پوچھتے تھے کہ
کیوں کریں یہ کام، اور جب تک ہمیں اس کی لاجک سمجھ نہیں آتی ہمیں تو یہ بالکل بیکار اور بے فائدہ بات لگتی ہے کہ ہم ایک پتھر کو جا کے چومیں اور طواف کی ابتدا وہاں سے کریں، اور اگر چوم نہ سکیں تو کم از کم اشارہ ہی کر دیں۔ تو اگر یہ ایک بیکار سی بات لگتی ہے تو وہ گھومنا کون سی کارآمد بات ہے؟ پھر تو بہت ساری چیزیں بیکار ہو جائیں گی۔ لیکن ایمان اسی چیز کا تقاضا کرتا ہے کہ انسان جب تک سمجھ نہ آئے تو بھی مان لے، اور پھر اللہ تعالیٰ بار بار ہمیں حکم دیتے ہیں کہ غور و فکر کرو، اور غور و فکر کرنے سے کیا ہوتا ہے کہ انسان ان چیزوں کی حکمت کو پہنچ جاتا ہے، اور جب حکمت کو پا لیتا ہے تو پھر اس کا ایمان اور بڑھ جاتا ہے۔ باب اغلاق البیت، بیت اللہ کو بند کرنا، اغلاق یعنی دروازہ بند کر دینا۔ ویصلی فی ای نواحی البیت شاء، اور بیت اللہ کے جس بھی کارنر میں چاہے نماز پڑھ لے، یعنی وہاں ہر طرف منہ کیا جا سکتا ہے، کسی مشرق و مغرب کی قید نہیں، اور دنیا میں واحد وہی ایک جگہ ہے جہاں پر ہر طرف منہ کرنے میں ایک ہی چیز سامنے آتی ہے۔ حدثنا قتیبة بن سعید حدثنا اللیث عن ابن شہاب عن سالم عن ابیہ انہ قال دخل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم البیت، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ میں داخل ہوئے، ہوا و اسامۃ بن زید، وہ خود بھی اور اسامہ بن زید، و بلال و عثمان بن طلحہ، یہ چار لوگ۔ کون کون؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اسامہ، بلال اور عثمان بن طلحہ۔ فاغلقوا علیہم، اور انہوں نے اندر جا کے دروازہ بند کر دیا۔ فلما فتحوا، جب انہوں نے کھولا، کنت اول من ولجا، تو میں پہلا تھا جو اندر گھس گیا۔ یہ کون تھے گھسنے والے؟ عبداللہ بن عمر۔ اور یہ کس تجسس میں تھے؟ کہتے ہیں کہ کنت اول من ولجا فلقیت بلالا، میں بلال سے ملا، فسألتہ، تو میں نے ان سے پوچھا، هل صلى فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم، کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں نماز پڑھی ہے؟ قال نعم، بلال نے کہا ہاں، بین العمودین الیمانیین، دو یمنی